السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، آمين يا رب العالمين. اس سے پہلے کہ ہم بات کو آگے بڑھائیں، سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم کیا ہے. ہم نماز میں کھڑے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. وہ کون ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا ہے؟ نمبر ایک، انبیاء علیہم الصلات والسلام. نمبر دو، صدیقین، سچے لوگ. نمبر تین، شہداء، شہید. اور نمبر چار، صالحین، نیک لوگ. اس پر وضاحت کے ساتھ باتیں ہو چکی ہیں، بات کو آگے بڑھاتے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، پہلے ہم نے یہ دعا مانگی کہ اللہ صراط مستقیم پر چلا، غیر المغضوب علیہم. اب آگے ہم یہ دعا کر رہے ہیں، اے اللہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے، جو تیرے غضب کے شکار ہوئے ہیں، ان کے راستے پر نہ چلا. ولا الضالین، اور اے اللہ جن کو تو نے گمراہ کیا ہے، ان کے راستے پر بھی ہم کو نہ چلانا. سوال یہ ہے کہ مغضوب اور ضالین سے مراد کون ہیں؟ مغضوب سے مراد یہودی ہیں جو اللہ کے غضب کا شکار ہوئے. ضالین سے مراد کون ہیں؟ ضالین سے مراد نصارہ ہیں، عیسائی ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے گمراہ کیا. المغضوب، جو اللہ تبارک و تعالی کے غضب کا شکار ہوئے، اللہ تعالی کی لعنت اور پھٹکار جن پر نازل ہوئی، وہ لوگ یہودی ہیں. لیکن اللہ کا غضب یہودیوں پر کیوں نازل ہوا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہودیوں کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا. نصارہ کو، عیسائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے گمراہ کیا کیونکہ نصارہ کے پاس عمل تھا، علم نہیں. اور ہمارا جو موضوع چل رہا ہے، علم و عمل، معلوم کیا ہوا؟ علم ہے، اگر آپ کے پاس، ہمارے پاس علم ہے، اگر ہم اس علم پر عمل نہیں کرتے ہیں، تو اس بات کے پورے امکانات ہیں کہ اللہ کے غضب کا شکار ہم ہو سکتے ہیں. اور ہمارے پاس عمل ہے، بہت ساری خوبیاں ہیں، اچھے اچھے اعمال ہمارے اندر ہیں، لیکن وہ عمل ہم اپنی مرضی سے کرتے جا رہے ہیں، ہم نے اس کو علم کی کسوٹی پر نہیں رکھا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گمراہی ہمارا مقدر بن سکتی ہے. تو آئیے بات کو آگے بڑھاتے ہیں. المغضوب سے مراد یہودی ہیں، یہودیوں پر اللہ کا غضب اس لیے نازل ہوا کہ اس قوم کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا. دلیل کیا ہے؟ ذرا آئیے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کہ وہ حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں. صحیح بخاری، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک یہودی مرد اور ایک یہودی عورت کو لایا گیا، اور ان دونوں نے زناکاری کی تھی، بدکاری کی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ زناکاری کرنے والوں کی سزا تمہارے پاس کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ان کے سر کے بال مونڈتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے
کہ ہم ان کے چہرے پر کالک تھوپتے ہیں، اور تیسری بات یہ ہے کہ ہم ان کو مخالف سمت میں گدھے پر بٹھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد پورے گاؤں میں بستی میں گھماتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا توریت میں یہی حکم لکھا ہوا ہے؟ تو وہ کہنے لگتے ہیں کہ ہاں یہی حکم لکھا ہوا ہے۔ جبکہ ان کے پاس ایک یہودی عالم موجود تھا، ان سے کہا گیا توریت لاؤ اور پڑھ کر کے سناؤ کہ کیا یہی چیز توریت کے اندر، اللہ کی کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ یہودی جو عالم تھا وہ توریت کا نسخہ لاتا ہے، اور نسخہ لانے کے بعد نیچے کی جانب ہاتھ رکھتا ہے اور اوپر والے حصے کو پڑھتا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ یہودیت سے انہوں نے اسلام کو قبول کیا تھا، وہ موجود تھے۔ وہ کہنے لگتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس جگہ یہودی عالم نے ہاتھ رکھا ہوا ہے اس کو ہٹانے کے لیے کہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ہٹانے کے لیے کہتے ہیں، وہ ہاتھ ہٹاتا ہے تو وہاں زناکاری کرنے والوں کی سزا رجم یعنی سنگسار لکھا ہوا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو اپنے تابع لیتے ہیں اور صحابہ اکرام سے کہتے ہیں کہ ان دونوں کو سنگسار کیا جائے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب اس یہودی مرد اور عورت پر پتھر مارے جا رہے تھے، سنگسار کیا جا رہا تھا، تو اس وقت وہاں پر میں موجود تھا اور میں نے دیکھا کہ وہ یہودی مرد اس عورت کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا جب اس کے اوپر سنگسار کیا جا رہا تھا۔ ناظرین اکرام، اس حدیث سے ہم کو کیا معلوم ہوا؟ اس حدیث سے ہم کو یہ معلوم ہوا کہ یہودیوں کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا۔ جبکہ تورات کے اندر، جو کہ آسمانی کتاب ہے، اس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جو زناکاری کرے ان کو سنگسار کیا جائے، رجم کیا جائے۔ مذہب اسلام کی جو تعلیمات ہیں، دین اسلام کی بھی یہی تعلیمات ہیں، وہی تعلیمات تورات میں بھی لکھی ہوئی تھیں، ان کے علماء کو معلوم تھا۔ معلوم ہونے کے باوجود بھی انہوں نے ان کو سنگسار نہیں کیا، بلکہ وہ لوگ کیا کرتے، سب سے پہلی بات ان کے سروں کے بال نکال دیتے، ان کے چہروں کو کالا کر دیا جاتا، مخالف سمت میں گدھے پر بٹھا کر پورے گاؤں میں بستی میں ان کو گھمایا جاتا، وہ یہ سزا دیا کرتے تھے۔ لیکن پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے تابع ان کو لیا اور صحابہ اکرام کو رجم کرنے کا حکم دیا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہودیوں کے پاس علم تھا لیکن عمل نہیں تھا، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا شکار ہوئے۔ ناظرین کرام، یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی بھی حالت میں پسند نہیں ہے کہ علم ہونے کے بعد عمل نہ کریں۔ جو علم انسان حاصل کرتا ہے، اس علم پر عمل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ صف، سورہ نمبر 61، آیت نمبر 2 اور 3 میں ارشاد فرمایا، لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ اور یہ کتنی بڑی بات ہے، آپ دیکھیں، اللہ نے فرمایا لما تقولون ما لا تفعلون، جب تم کرتے نہیں تو کہتے کیوں ہو؟ آج بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھیں گے، وہ کہتے تو ہیں لیکن وہ کرتے نہیں ہیں، ان کی زندگی میں وہ عمل نہیں ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں، نماز پڑھنے کی دعوت دیتے ہیں، نماز خود نہیں پڑھتے ہیں، روزہ رکھنے کی دعوت دیتے ہیں لیکن روزہ خود نہیں رکھتے ہیں، حج کرنے کی دعوت دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہر چیزوں سے نوازا ہوا ہے لیکن پھر بھی حج نہیں کرتے ہیں، قربانی کرنے کی دعوت دیتے ہیں لیکن قربانی خود نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات کبھی بھی پسند نہیں ہے کہ انسان کہتا چلا جائے لیکن اس پر عمل نہ کرے۔ قرآن کریم کے اندر ایک اور مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورہ بقرہ، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 44 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ فَلَا تَعْقِلُونَ۔ تم لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتے ہو، بھلائی کی دعوت دیتے ہو، وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو۔
کسی کو بھلائی کی طرف دعوت دینا، کسی کو بھلائی کی طرف بلانا، یہ کمال نہیں ہے۔ کمال یہ ہے کہ وہ اپنے زندگی کے اندر ان تمام چیزوں کو اپنانے کی کوشش کریں۔ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ جو لوگوں کو بھلائی کی طرف تو دعوت دیتا ہے لیکن اپنے آپ کو بھلا دیتے ہیں، اور نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کے پاس علم ہے اور اس علم پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا شکار ہو سکتے ہیں۔ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ جو لوگوں کو بھلائی کی طرف تو دعوت دیتا ہے لیکن اپنے آپ کو بھلا دیتے ہیں، اور نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ نتیجہ یہ ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کے پاس علم ہے اور اس علم پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا شکار ہو سکتے ہیں۔ طبرانی کی روایت ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو عالم صرف لوگوں کو واعظ و نصیحت کی بات کرتا ہے لیکن خود عمل نہیں کرتا، یہ بات، یہ حدیث کہتے ہوئے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہر مسلمان کو، ہر مومن کو غور و فکر کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کتنا پیارا فرمان ہے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم دوسروں کو عمل کرنے کی تلقین کرتا ہے، دوسروں کو عمل کرنے کی دعوت دیتا ہے، لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتا ہے لیکن خود بھلائی نہیں کرتا، اس چراغ کی طرح ہے، لوگوں کو وہ چراغ روشنی تو دے دیتا ہے لیکن خود جلتا رہتا ہے۔ ایک عالم خود تو دوسروں کو اللہ رسول کی تعلیمات پر عمل کرنے کا حکم دیتا ہے لیکن خود عمل نہیں کرتا۔ آج آپ دیکھ لیں، چاہے وہ علماء ہوں، چاہے وہ عوام ہو، خواص ہوں، کوئی بھی ہوں، ہمارے پاس علم ضرور موجود ہے، ہم تقاریر سنتے رہتے ہیں، تقاریر کرتے رہتے ہیں، اللہ رسول کی بات کو پہنچاتے ہیں، اللہ رسول کی باتوں کو عام کرتے ہیں، کیا ہمارے اندر عمل ہے؟ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں، کون سا مسلمان ایسا ہے جس کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ نماز پڑھنا فرض ہے؟ سب کو معلوم ہے، سب کے علم میں یہ بات ہے کہ نماز پڑھنا فرض ہے، نماز پڑھنا ہی پڑھنا ہے، کسی بھی حالت میں چھوٹ نہیں ہے، علم ہمارے پاس ہے لیکن ہمارے پاس عمل نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس علم پر عمل کیوں نہیں کیا جا رہا ہے؟ ہر کوئی علم پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، ہر کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے میں لگا ہوا ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہماری زندگی میں جب تک عمل نہیں ہوگا ہم اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عالم کی مثال جو لوگوں کو علم تو دیتا ہے، لوگوں کو اللہ رسول کی تعلیمات کی طرف بلاتا تو ہے لیکن خود عمل نہیں کرتا، اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک چراغ ہے جو دوسروں کو روشنی تو دے رہا ہے لیکن خود جل رہا ہے۔ صحیح الجامع کی روایت ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح کہا ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو دیکھا جن کے جبڑے کینچی سے کاٹے جا رہے ہیں، جن کے جبڑوں کو چیرا جا رہا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، من ہاؤلائی یا جبرائیل، اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں، ان کے ساتھ یہ عمل کیا جا رہا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کے یہ وہ علماء، مقررین اور خطیب ہیں جو دنیا میں بڑی بڑی باتیں کیا کرتے تھے، بڑے بڑے اجتماعات میں خطاب کیا کرتے تھے، یہ صرف خطاب کی حد تک تھے، تقریر کی حد تک تھے لیکن ان کے اندر عمل نہیں پایا جاتا تھا، جس کی وجہ سے ان کے جبڑے کاٹے اور چیرے جا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، سوچیں اور غور کریں، آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ آج بہت سارے ایسے واعظ اور ایسے خطیب جو باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں لیکن ان کی زندگی میں عمل نہیں پایا جاتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات کبھی بھی پسند نہیں ہے۔
نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا ہے کہ ہم لوگوں کو دعوت تو دیں لیکن خود عمل نہ کریں۔ یہ بات سب سے پہلے میرے لیے ہے، کیونکہ ہم بھی ایک خطیب کی حیثیت سے، مقرر کی حیثیت سے آپ تک یہ پیغام پہنچا رہے ہیں۔ اگر ہم نے عمل نہیں کیا تو ہمارا بھی وہی حال ہوگا جو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ لیکن جو لوگ عمل نہیں کرتے ہیں بلکہ زیادتی کرتے ہیں اور صرف بتانے کی حد تک رہ جاتے ہیں، آئیے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے۔ صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو لوگ صرف لوگوں کو علم دیتے ہیں، لوگوں کو بتلاتے ہیں اور خود عمل نہیں کرتے، ان کے بارے میں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل جہنم میں ایک آدمی کو لایا جائے گا، سخت قسم کا عذاب اس کو دیا جائے گا، یہاں تک کہ اس کی پیٹ کی انتڑیاں باہر نکل جائیں گی اور وہ اپنے پیٹ کی انتڑیوں سے لپٹ کر کے گھوم رہا ہوگا، چکر لگا رہا ہوگا۔ لوگ دیکھ کر کے کہیں گے ارے کیا بات ہے، آپ تو عالم تھے، آپ تو داعی تھے، آپ تو مبلغ تھے، آپ تو اللہ رسول کی تعلیمات کی طرف لوگوں کو بلاتے تھے، کیا بات ہے، یہ عذاب تم کو کس لیے دیا جا رہا ہے، یہ سختی، یہ جہنم کی آگ تم کو کیوں کھائے جا رہی ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگتا ہے بات دراصل یہ ہے کہ میں لوگوں کو اللہ رسول کی طرف بلاتا تھا، لوگوں کو اللہ رسول کی تعلیمات کی طرف دعوت دیتا تھا، لیکن میرا اپنا مسئلہ یہ تھا کہ میں خود عمل نہیں کرتا تھا۔ اللہ اکبر، معلوم یہ ہوا کہ صرف دعوت دینا کمال نہیں ہے، لوگوں کو دین کی طرف بلانا کمال نہیں ہے، اللہ رسول کی طرف کھینچ کر کے لانا یہ کمال نہیں ہے، کمال تو یہ ہے کہ خود عمل کریں۔ اور آج بشمول میرے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو صرف دعوت کی حد تک رہ گئے ہیں لیکن عملی میدان میں بالکل خالی خالی نظر آتے ہیں۔ جب تک ہمارے اندر عمل نہیں ہوگا، جب تک ہم دعوت دینے سے پہلے خود عمل نہیں کریں گے، تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اگر ہم پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جائے گی کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف لوگوں کو دعوت ہی نہیں دی بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے عمل کیا، سب سے پہلے تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کیا، سب سے پہلے اللہ کا ڈر اور خوف اپنے اندر پیدا کیا، پھر اس کے بعد لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دیتے رہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت کو لوگوں نے دھڑا دھڑ قبول کیا اور صحابہ کرام اپنی زندگی کے اندر ایسے ایسے اعمال کیے کہ جن کے عملوں سے خوش ہو کر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری دے دی، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اگر ایمان لانا چاہتے ہو صحابہ کرام کے ایمان کی طرح ایمان لانے کی کوشش کرو۔ ناظرین اکرام، معلوم کیا ہوا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، المغضوب سے مراد یہودی ہیں، یہودی، ان پر اللہ تبارک و تعالی کا غضب اس لیے آیا کیونکہ ان کے پاس علم تھا، عمل نہیں تھا، اور عمل نہ کرنے والوں کا انجام آپ نے قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے ذریعے سے سنا ان کا انجام کتنا خطرناک ہے۔ اگر تھوڑی دیر کے لیے ہم یہاں پر رک جائیں اور سوچیں اور غور کریں، آخر ہم کیا کر رہے ہیں، آخر ہم کیا کر رہے ہیں، مسلمانوں کے اندر آج آپ دیکھ لیں، ایسے ایسے خطیب ملیں گے، چولا بیان ملیں گے، مقرر ملیں گے، بڑے بڑے کانفرنسوں میں جائیں گے، بڑی بڑی تقریریں کریں گے، 2 گھنٹے 3 گھنٹے تقاریر ان کے اندر ہوں گی، لیکن عملی میدان میں ان کو دیکھ لو بالکل خالی خالی نظر آئیں گے۔ کہیں ہم ایسے تو نہیں ہیں کہ لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دے رہے ہیں، لوگوں کو بھلائی کی طرف بلا رہے ہیں، لوگوں کو اللہ رسول کی طرف بلا رہے ہیں، لوگوں کو قرآن و حدیث کی طرف بلا رہے ہیں، لیکن آج ہمارے اندر خود عمل نہیں ہے۔ اگر ہم ایسا ہی کرتے رہے تو یاد رکھیے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا ہم شکار ہو سکتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب غضب آتا ہے تو وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے، اور اس کے اندر گیہوں کے ساتھ گھن بھی پیسا جاتا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ سلسلہ جاری رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب کن کن شکلوں میں آیا اور یہودیوں پر لعنتیں کون کون سی آئیں، اگلے درس کے اندر وہ تمام باتیں پیش کی جائیں گی۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جو علم ہم لوگوں کو دیتے ہیں سب سے پہلے ہم خود عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو ہر قسم کی مشکل اور پریشانی سے محفوظ فرمائے، صراط مستقیم پر زندگی گزارنے کی توفیق بخشے۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔